لسان اللہ کی زبان والے ولسل دے زمانے والے ولسل دے زمانے والے لا اقسم بهذا البلد دے شہر والے میرے تے تواڈے غریب نواز آقا کریم دی بارکاہ دے اندر ادیہ درود و سلام پر بارگاہ امامت پناہ راتب دوش مصطفیٰ شہزادہ گل کم کبا نور دیدہ علی المرتضی دل بنے سیدہ زہرا شاہ سوائے کربلا فاتحے کربلا حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی بارگاہ دے اندر نذرانہ عقیدت پیش کرن تو بعد انتہائی واجب الاحترام سامعین کرام اج دا ای بابرکت پروگرام تساں سارے پنڈ والیاں نے بڑی محبت نال دا اہتمام کیتا میں دعا کراں گا رب کائنات سیدہ کائنات مخدوم کونین سلام اللہ علیہ دے لال دے ذکر دا صدقہ اللہ تواڈیاں عزتاں عظمتاں وچ برکتاں عطا فرمائے آمین میرے حکم فرمایا محترم المقام جناب چیما صاحب نے بڑی محبت نال حکم فرمایا میں وعدہ کیتا اللہ نے توفیق عطا فرمائی تو سامنے حاضر ہاں انشاءاللہ دیتے ہوئے ٹائم دے اندر میں اپنی حاضری لگوا کے اجازت چاہوں گا ویسے میری عادت تھوڑی جی مختلف ہے ڈائریکٹ شہادت عرض کراں میں نہیں سمجھتا ماحول ایسا ہے میں نہیں سمجھتا وقت اس چیز کی اجازت دیتا ہوئے کہ قوم نو کچھ دیتا نہ جائے قوم نو قرآن پڑھ کے نہ سنایا جائے یہ سمجھ لو پہلا میں یہ دساں گا کہ مولا حسین دی تے یزید دی لڑائی کی سی توجہ ہے بچے بھاویں تسی میرے اگے بٹھا دیتے نے جتنے جتنے بھی بیٹھے ہو بیٹھے رہو مگر میرے نال چلتے ضرور رہے آ جے ذرا خطابت کا تقریر کا تعلق ہوندا ہے زندہ لوگاں نال زندہ لوگاں نال اگر لوگ سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ کچھ نہیں انہاں لے کہہ چھڈنا پتہ لگدا رہندا ہے کہ جنہاں وچ بیٹھے ہاں او ہے جاگ دے وی نے تے جون دے وی کی گل تواڈے بولن نال تواڈے بولن نال میرا کو بینک بیلنس نہیں ود جانا تواڈے بولن نال میری عزت نو چار چن نہیں لگ جانے مینوں حسین دے نانے دی قسم ہے حسین دے نانے دا ذکر سن کے خوش ہو گے اج کسے دے پوترے دوترے دے سر تے پیار دے کے آکھو نا پتر ابے دا کی حال ٹھیک ہے اور سنا سکولے جانے او دادا پرلی نکر کے کھلوتا ہوئے نا تے پوترے دے سر تے کسے ہاتھ رکھے ہوئے تے دادا وے کے خوش ہوندا ہے وے کو یار میرے پوترے نال پیار پیا کرتا ہے یہ ہے کہ نہیں ہے کہ جی حسین دے ذکر نو سن کے تسی سبحان اللہ کو دیکھا حسین دا نانا نہ خوش ہوئے گا این ذرا تڑپ کے جا کے محبت نال عشق نال ذوق نال بس میں اس دسنا چاہنا کہ میرے مولا حسین دی تے یزید دی لڑائی کی سی پھر میں شہادت بھی ارادہ کراں گا سامعین محترم کو جو فرماؤ گفتگو شروع ہے بڑی توجہ چاہنا رب کائنات نے قرآن پاک دے اندر ایک حکم ارشاد فرمایا تساں یاد رکھو قرآن پاک دے وجہ نازل نہیں ہوا یہ نزول دیا کچھ وجوہات سن توجہ ہے یہ نزول دیا وجوہات سن یہ جڑی آیا بندے نے میں تلاوت کیتی ہے یہ نزول دی وجہ کی بنی یہ شان نزول کی ہے یہ کس موقع تے نازل ہوئی یہ الفاظ اللہ نو کہن دی ضرورت کیوں پئی سامنے محترم تو سا حضور ایک صحابی دا نام سنیا ہونا ہے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی یہ کلمہ پڑھن تو پہلا یہودیاں دے بہت بڑے عالم سن جدو کلمہ پڑھیا نا حضور دے غلام ہوئے کیونکہ تورات دے عالم سن زبور دے عالم سن انجیل پڑھ دے سن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ چ حاضر ہوئے کلمہ پڑھن تو بعد عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب تو حال جیل والیا ولیل دی زلفہ والیا حساب اللہ دی زبان والیا یمتے کو جل ہوا دی زبان والیا اے جدلہ دے گوڑے گوڑے ہتھا والیا ولیل دیا پیاریاں پیاریاں زلفہ والیا نشرہ کے سینے والیا ایک سوال کرنا چاہنا
ایک سوال کرنا چاہنا ہوں. میرے آقا نے فرمایا عبداللہ بن سلام ایک نہیں جنہیں چو سوال کرو, میں کو مجبور نبی نہیں میں مختار نبی بن کے آیا ہوں. جنہیں سوال کرو کہ میں جواب دوں گا. آج کہتے ہیں سونا آج ایک سوال ہے. حضور نے فرمایا کی سوال ہے؟ یا رسول اللہ کچھ کام ایسے نے جڑے ان گل بڑی توجہ طلب ہے, بڑی توجہ چاہاں گا. یا رسول اللہ کچھ کام ایسے نے جڑے سی یہودیت دے دور وچ کردے سان, اگر اجازت دو تے کلمہ پڑھن تو بعد بھی کر لئیے. کام کوئی ایڈے ماڑے نہیں سن. مفسرین کرام نے گنائے بھی نے چند قرض کرنا. مثال دے طور تے یہودی ایک دن کا بڑا احترام کردے سن, ہفتے کے ایک دن کا بڑا احترام کردے سن, جیوے اسی جمعہ شریف دا احترام کرنے. جمعہ دا احترام کر دیو کہ نہیں کر دیو؟ کر دیو کہ نہیں کر دیو؟ کیوں سے لے ہوں دیو جیسے لے آپ صلی اللہ اکبر کہیں دینے پہر اندر تے جمعہ بار ساڑھا سنیا دا آر دے ہی ہے. ویسے جمعہ دا احترام کرنے ہاں قرآن دی آیت دا ترجمہ عرض کرنے لگا ہوں. جمعہ پڑھن کیسے لے ہونا ہے؟ یا ایو الذین آمنو اذا نودی علی صلاح تی من یوم الجمعہ تی فسعو الی ذکر اللہ وذر البیع. اے لوگ جدو جمعہ دی آزان ہو جائے وذر البیع کاروبار ختم کر دے. کاروبار ختم کر دے ہو, دکانا دے شٹر ڈاؤن کر دے ہو, ٹریکٹر چلانے پہ ہو تے بند کر دے ہو, لا پیغام آ گیا ہے. یا اللہ جی کرتے رہے گے تو فرمایا پاوے لکھاں کما لے گا تیرے رزق وچ برکت نہیں پوے گی. نماز دے ٹائم جی کم لگا رہے گا تیری پوری نہیں پوے گی. تے پوری کی نہیں پوے گی؟ قرآن دا 13واں سپارہ ہی کر جا کے پڑھ لیں. رب نے کہا ان شکرتم لعزیدنکم, جڑا میرا شکر گزار ہوتا ہے نا, جڑا میرا شاکر بندہ ہوتا ہے, برکت پا دینا. انہوں پتہ ہی نہیں لگ رہا ضرورت کتوں کتوں پوریا ہوئی. بہرحال گل کیا کرتا, یہودی ایک ہفتے کے دن کا احترام کرتے سن. اج کیجیے آسولا اسی اس دن کا احترام کر لیے. فلاں کا تفصیل اندر نہیں جانا چاہنا. سوال کیتا امام الانبیاء کے عبداللہ بن سلام نے, رب کائنات نے فرمایا محبوبہ سوال بڑا اہم ہے, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, بڑا اہمیت حامل سوال ہے. سنیا میں جواب دینے قرآن بنا کے نازل کر چڑھا گا تاکہ 14 سال بعد ہونے والے پتہ لگ جائے کلمہ پڑھ کے کیڑا کیڑا کام کرنے کہ کیڑے کیڑے کام تو بچنا ہے. پڑھا میں قرآن, پڑھا قرآن. سبحان اللہ, میں تو نکلو خواہ لینی شیر بھی تعلیم انت کر کے پڑھا ہی لینا ہے تو تسی پڑھنا بھی ہے. تو جب قرآن پڑھانا تو ڈٹ کے کہو گے سبحان اللہ تو حسین کا نام خوش ہو جائے گا. Oh,
ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜੇ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਛਾ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਬੜੇ ਘੂਰ ਘੂਰ ਕੇ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਕੀ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਹੱਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਹਵਾਲਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹਵਾਲੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੌਤਨ ਤੋਂ ਜੋ ਫਰਮਾਓ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਮੁਹਤਰਮ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਓ ਪੂਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਓ ਪੂਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਇਸਲਾਮ ਕੋਈ ਕਮਰਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੋਈ ਮਹੱਲਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੋਈ ਗਲੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੋਈ ਬਾਜਾ ਚਾਚੇ ਮਾਜੇ ਦੀ ਬੈਠਕ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਵੜਨਾ ਹੈ فرمایا ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਹੈ ਅਗਲੀ ਆਇਤ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਔਰ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਹੈ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨੇ ਮੁਹਤਰਮ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੁਹੱਲਜ਼ੀਨਾ ਮਨੁਦਖਲੂ ਫਿਸਲਮੀ ਕਾਫਤੌ ਵਲਾ ਵੱਲਾ